مجھے ایک وظیفہ آپ کو بتانا ہے, سب عمل کریں گے انشاءاللہ, واجب ہے آج ہی کرنا ہے. دیکھو ہر آدمی گناہ کے دلدل میں پھنستا ہے, کبھی آنکھوں کا گناہ, کبھی کان کا گناہ, کبھی زبان کا گناہ, کبھی ہاتھ کا گناہ, ایک بات. پھر اسی طرح ہمارا کاروبار تھوڑا اوپر نیچے ہوتا رہتا ہے, اور اوپر تو کیا آج کل نیچے ہی نیچے ہوتا رہتا ہے, اور اس کے بعد ہمارے گھروں میں لڑائی جھگڑے وغیرہ ہوتے ہیں. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک وظیفہ بتایا ہے, جو جمعہ کی نماز کے بعد کرے آنے والے جمعہ تک اللہ ساری برائیوں سے اس کی حفاظت کرے گا. تو سب تیاری کرنے کے لیے وہ وظیفہ بہت آسان ہے, آپ سب کو یاد بھی ہے, بس کرنا ہے اس کو, اور یہ نیت سے کرنا ہے کہ جتنی برائیاں ہو سکتی ہے, چاہے وہ مال کے لائق سے ہو, دکان کے لائق سے ہو, جان کے لائق سے ہو, یا وہ برائیاں ہمارے گھر کے جھگڑوں کے لائق سے ہو, یا وہ برائیاں ہمارے بدن کے اندر گناہوں کے لائق سے ہو, اللہ سب کو دور کر دے. اور وہ عمل کیا کرنا, جمعہ کی نماز کے بعد سات مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھنا. بولو کتنی مرتبہ؟ پھر سات مرتبہ قل اعوذ برب الفلق پڑھنا, پھر سات مرتبہ قل اعوذ برب الناس پڑھنا. بہت آسان ہے, تینوں صورتیں ہم سب کو یاد ہے ماشاءاللہ. قل ھو اللہ احد بھی ہم کو یاد ہے, جس کو سورہ اخلاص کہا جاتا ہے. قل اعوذ برب الفلق بھی یاد ہے, جسے سورہ فلق کہا جاتا ہے. قل اعوذ برب الناس بھی یاد ہے, جسے سورہ ناس کہا جاتا ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا جملہ کتنا پیارا, اتنا پڑھ لے میرا امتی پڑھ لے. اب آئندہ آنے والی جمعہ تک اللہ نے تیرے ہر لائن کی برائی سے تیری حفاظت کر لی. تو سب عمل کریں گے, بولو کریں گے.